बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयद फवाज़ ज़ैदी आपकी खिदमत में हाज़िर है। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज मुल्क में सदारती इंतखाब हुए, कौमी असम्बली में और सेनेट में पोलिंग हुई, और इसके साथ साथ पंजाब असम्बली, सिंध असम्बली, केपी असम्बली और बलूचिस्तान असम्बली में भी सदारती इंतखाब के लिए वोटिंग हुई। दो उम्मीदवार थे, आसिफ अली ज़रदारी साहब और महमूद ख़ान अचकज़ई साहब। हुकूमती इत्तेहाद ने आसिफ अली ज़रदारी साहब को नामज़द किया था, जबकि अपोजिशन इत्तेहाद की जानिब से यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से महमूद ख़ान अचकज़ई उनके सदारती उम्मीदवार थे। तो तमाम ही जगहों से खाली के पी असम्बली के अलावा तमाम जगहों से यानी बलूचिस्तान असम्बली, सिंध असम्बली, पंजाब असम्बली और सेनेट से और कौमी असम्बली से आसिफ अली ज़रदारी ने कामयाबी हासिल की, जबकि के पी असम्बली से महमूद ख़ान अचकज़ई कामयाब हुए। तो आज 14वें सदर का इंतखाब हो गया है। आसिफ अली ज़रदारी साहब ने 411 इलेक्टोरल वोट हासिल किए हैं और उनके मुकाबले में 186 इलेक्टोरल वोट हासिल हुए हैं महमूद ख़ान अचकज़ई साहब को। तो सदर पाकिस्तान का ओहदा संभाला है आसिफ अली ज़रदारी साहब ने दूसरी दफ़ा। पंजाब असम्बली से जो इलेक्टोरल वोट्स मिले हैं उनकी तादाद है 246। वहाँ से उनको वोट हासिल हुए 246, जबकि 100 वोट हासिल हुए हैं महमूद ख़ान अचकज़ई को पंजाब असम्बली से। इसी तरह के पी असम्बली में महमूद ख़ान अचकज़ई ने 91 वोट हासिल किए, जबकि आसिफ अली ज़रदारी को वहाँ से 17 वोट मिले हैं। सिंध असम्बली में चूँकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का राज है, 116 उनके अराकीन की तादाद है, 36 के करीब तादाद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के अराकीन की भी है। तो सिंध असम्बली में आसिफ अली ज़रदारी को 151 वोट मिले, जबकि बलूचिस्तान असम्बली में ये बड़ी अहम बात है कि 47 के 47 वोट जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब ने हासिल किए और यूँ सदर पाकिस्तान वो मुंतखब हो गए हैं। 411 वोट उन्होंने इलेक्टोरल वोट हासिल किए और उनके मुकाबले में 181 वोट महमूद ख़ान अचकज़ई ने हासिल किए। अब ऐवान सदर के नए मकीन बने हैं आसिफ अली ज़रदारी, और कल उन्होंने ऐवान सदर में अपने ओहदे का हलफ उठाना है। तो माजी में कौन कौन सदर रहा, मैं ज़रा जल्दी से आपको बता देता हूँ और फिर आसिफ अली ज़रदारी साहब के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो क़याम पाकिस्तान के बाद अब चूँकि 14वें सदर बने हैं आसिफ अली ज़रदारी, इससे पहले सबसे पहले जो सदर थे पाकिस्तान के वो थे जनाब इस्कंदर मिर्ज़ा साहब, 1956 से लेकर 1958 तक। दूसरे सदर थे अयूब खान साहब, उनका दौर था 1958 से लेकर 1969 तक। तीसरे सदर थे याया खान साहब, 1969 से लेकर 1971 तक। चौथे सदर थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, 1971 से 1973 तक। और 1973 में जब आईन पाकिस्तान बना तो उसके बाद पहले सदर का इंतखाब हुआ फजल इलाही चौधरी साहब, 1973 से 1978 तक वो सदर पाकिस्तान रहे। फिर उसके बाद ज़ियाउल हक़ साहब का दौर आया 1978 से लेके 1988 तक, अपने इंतकाल तक वो सदर पाकिस्तान रहे। ग़ुलाम इसहाक़ खान साहब 1993 तक सदर पाकिस्तान रहे, 1988 से लेके। और फिर हमने देखा कि फ़ारूक अहमद ख़ान लगारी 1993 से 1997 तक सदर पाकिस्तान रहे। रफ़ीक़ तारड़ साहब 1998 से लेके 1999 तक, जब मुशर्रफ का कू हुआ था उस वक्त तक सदर पाकिस्तान रहे। 1999 में मार्शल लॉ लगा था, जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इमरजेंसी लगा दी थी, तो उस वक्त तक कोई सदर नहीं था। लेकिन 2001 में रेफरेंडम के ज़रिए जनरल परवेज़ मुशर्रफ सदर बने थे और 2008 तक उनका दौर रहा था। फिर 9 सितंबर 2008 को सदर पाकिस्तान का मनसब संभाला था 11वें सदर की हैसियत से आसिफ अली ज़रदारी ने, जो 2013 तक वो इस मनसब पर कायम रहे। उसके बाद 2018 में रुखसत हुए सदर पाकिस्तान की हैसियत से आसिफ अली ज़रदारी ऐवान सदर से, जिसके बाद 2013 में 2018 तक ममनून हुसैन साहब इंतकाल हो गया उनका, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के थे, वो सदर बने। फिर 2018 में आरिफ अलवी साहब सदर बने, 2023 तक उनका टेन्योर था, लेकिन 2024 तक उन्होंने एक्सटेंड किया गया और जुमे के रोज़ ही वो यहाँ से रुखसत हुए हैं। और अब एक बार फिर आसिफ अली ज़रदारी सदर पाकिस्तान बनने जा रहे हैं। कल उनका हलफ होगा और फिर वो ऐवान सदर के नए मकीन बनेंगे, और सियासी शख्सियत, वो पहली सियासी शख्सियत हैं जो दूसरी बार ऐवान सदर का मकीन बनने जा रहे हैं। आसिफ अली ज़रदारी साहब को मुफाहमत का बादशाह भी कहा जाता है, सियासत का गुरु भी माना जाता है, आइन का मुहाफ़िज़ भी उनको समझा जाता है। ये सारे अलक़ाबात हैं आसिफ अली ज़रदारी को जो दिए जाते हैं, उनकी उर्फ़ियत के तौर पर उनका ये नाम लिया जाता है। दूसरी बार है कि आसिफ अली ज़रदारी ऐवान सदर के मकीन बनने जा रहे हैं। 2008 में उन्होंने अपना ये पहला ओहदा संभाला था और 2008 में उनको जब उन्होंने अपना ओहदा संभाला था तो बड़े चैलेंजेस थे। 2008 से 2013 तक मरकज़ में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी और पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत थी। बड़ी टफ़ अपोजिशन थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की, बहुत टफ़ टाइम था आसिफ अली ज़रदारी के लिए। और उनके जो मुखालिफिन थे वो तो ये कहा करते थे कि आसिफ अली ज़रदारी ज़्यादा वक्त नहीं गुजारेंगे ऐवान सदर में,
چونکہ بحران اتنے زیادہ سخت تھے. ایک تو معاشی بحران پاکستان پیپلز پارٹی کو اس وقت 2008 میں ریسیشن تھا پوری دنیا میں, اس کا سامنا کرنا پڑا تھا. اس کے علاوہ توانائی کا بحران تھا. بہت سے ایسے بحرانوں میں گھرا ہوا پاکستان تھا جو 2008 میں پاکستان پیپلز پارٹی کو ملا تھا. تو یہی کہا جاتا تھا کہ اب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت گئی تو تب گئی. گو کہ وزیر اعظم تو اپنی مدت پوری نہیں کر سکا پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں. یوسف رضا گیلانی کو گھر بھیج دیا گیا, پھر راجہ پرویز اشرف آئے تھے. لیکن آصف علی زرداری انہوں نے بڑی مفاہمت کے ساتھ پورا اپنا ٹینیور مکمل کیا. لوگوں کی مخالفت کے باوجود انہوں نے اپنا ٹینیور مکمل کیا, اور ہم نے دیکھا کہ 2013 میں وہ وہاں سے نکلے. تو جو بڑا چیلنج آصف علی زرداری صاحب کو 2008 سے 2013 میں بھگتنا پڑا تھا وہ تھا ججز کی ریسٹوریشن کی جو موومنٹ تھی. اس میں چونکہ میاں نواز شریف کے ساتھ آصف علی زرداری صاحب کا مری میں معاہدہ ہوا تھا, جس میں میاں نواز شریف نے اور آصف علی زرداری نے معاہدے کے اوپر دستخط کیے تھے کہ ججز کو بحال کیا جائے گا. لیکن ججز کی بحالی کی تحریک کے بعد بھی ہم نے دیکھا, معاہدہ ہونے کے بعد بھی آصف علی زرداری صاحب نے کہا تھا کہ قرآن و حدیث نہیں ہے, اس وجہ سے ججز کو بحال نہیں کیا گیا تھا. پھر اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت میں آصف علی زرداری نے پھر ججز کو بحال کیا تھا. تو پاکستان مسلم لیگ نواز نے اس وقت بڑا ٹف ٹائم دیا تھا آصف علی زرداری کو. لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کبھی کوئی بھی بحران ہو, کیسے بھی حالات ہوں, آصف علی زرداری صاحب کے چہرے پر ہمیشہ مسکراہٹ رہتی ہے, ان کے لبوں پر ہمیشہ مسکراہٹ رہتی ہے, اور ہمیشہ مسکرا کر ہی وہ, چاہے ان کا کتنا ہی سیاسی مخالف کیوں نہ ہو, وہ ہمیشہ سے مخالفت میں بھی ایک وزاداری ہوتی ہے ان کی, اور ہمیشہ وہ مسکرا کر ہی جواب دیتے ہیں. تو 2008 میں جو ان کا سب سے بڑا, اگر میں کارناموں کی آپ کو لسٹ تو بڑی طویل ہے آصف علی زرداری کی, لیکن جو سب سے بڑا ان کا کارنامہ تھا کہ 58(2)B جو اختیار تھا صدر پاکستان کا, ایک آئینی ترمیم کے ذریعے جو اختیار ملا تھا, وہ اختیار آصف علی زرداری نے 2008 میں, یہ ان کے اوپر ان کا کریڈٹ ہے آصف علی زرداری کا, کہ وہ اختیار انہوں نے پارلیمنٹ کو واپس کیا تھا. یعنی اپنے تمام تر اختیارات پارلیمنٹ کو انہوں نے واپس کیے. اور چونکہ ایک تلوار لٹک رہی ہوتی تھی منتخب وزیر اعظم کے اوپر کہ کسی بھی وقت صدر پاکستان جو ہے وہ اپنا یہ آئینی اختیار استعمال کرتے ہوئے کسی بھی وقت وزیر اعظم کو یا پارلیمنٹ کو گھر بھیج سکتا ہے. تو آصف علی زرداری نے, چونکہ اس کا ماضی میں شکار بھی رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی, جب فاروق لغاری نے اپنا 58(2)B کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کی منتخب حکومت کو گھر بھیج دیا تھا, تو آصف علی زرداری نے پہلا کام یہ کیا کہ اپنے اختیارات, جو بیجا اختیارات ان کو دے دیے گئے تھے, صدر کو دے دیے گئے تھے, وہ انہوں نے پارلیمنٹ کو واپس کیے. 18ویں آئینی ترمیم کے ذریعے انہوں نے صوبوں کو خود مختار بنایا, NFC ایوارڈ کا اجرا کیا, آغاز حقوق بلوچستان پیکج انہوں نے دیا بلوچستان کے صوبے کو, اور صوبہ سرحد کا نام انہوں نے چینج کیا. چونکہ صوبہ سرحد کا نام لیا جاتا تھا, باقاعدہ شناخت دی, KP انہوں نے نام رکھا, صوبہ سرحد کا نام انہوں نے تبدیل کیا. توانائی کے بحران میں گھرا ہوا تھا پاکستان, تو اس کا ادراک تھا آصف علی زرداری کو, اس وجہ سے انہوں نے باقاعدہ ایران کے ساتھ معاہدہ کیا اور پاک ایران گیس پائپ لائن کے منصوبے کا آغاز بھی کیا. یعنی انہوں نے اس کی بنیاد رکھی. اسی طرح سی پیک کی بھی بنیاد آصف علی زرداری کے دور میں رکھی گئی تھی. اور ہمیں یاد ہے کہ 2018 میں جب ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ ممنون حسین صاحب صدر تھے, اور 2018 کے بعد جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بنی ہے, تو اس وقت جو اپوزیشن جماعتیں تھیں وہ بہت زیادہ تقسیم تھیں. تو یہ کریڈٹ بھی آصف علی زرداری صاحب کو جاتا ہے کہ 2018 میں ایک تقسیم ہوتی ہوئی اپوزیشن کو, منتشر ہوتی ہوئی اپوزیشن کو انہوں نے یکجا کیا, اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں بھی وہ پیش رہے. تحریک عدم اعتماد وہ لے کر آئے, اور ہمیں یاد ہے کہ جب تحریک عدم اعتماد آئی تھی یا آنے والی تھی, تو آصف علی زرداری سے رابطہ کرنے کی کوشش بھی کی تھی بانی PTI نے. تو اب ایک بار پھر آصف علی زرداری صاحب ایوان صدر کے مکین بننے جا رہے ہیں. گو کہ چیلنجز اس دفعہ بھی ایوان صدر میں آصف علی زرداری کو بہت زیادہ درپیش ہوں گے, چونکہ حکومت جو ہے وہ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز اور دیگر اتحادی جماعتوں کی مخلوط حکومت ہے. تو اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کا جو رول ہے وہ ابھی تک تو ہمیں وفاقی کابینہ میں نظر نہیں آ رہا ہے, لیکن آج میاں محمد نواز شریف نے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی بلایا تھا, جس میں میاں محمد نواز شریف نے میاں شہباز شریف کو ہدایت دی ہیں کہ عوام اس وقت مہنگائی کی چکی میں پسے ہوئے ہیں, تو فوری طور پر آپ اپنی کابینہ کی تشکیل کریں. ان کو یہ کہا ہے کہ آپ نے اپنی کابینہ فوری طور پر بنانی ہے. وہاں پر جو موجود لوگ تھے انہوں نے وزیر اعظم میاں شہباز شریف سے یہ درخواست بھی کی ہے
کہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی وفاقی کابینہ میں شامل کریں، تو میاں شہباز شریف نے یہ کہا تھا کہ جیسے ہی آصف علی زرداری صاحب حلف اٹھا لیں گے تو وہ کابینہ کی تشکیل کے لیے بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے رابطہ کریں گے، پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ کہیں گے۔ تو بیسٹ آف لک ہے آصف علی زرداری صاحب کو کہ وہ اب ایوان صدر میں جب جا رہے ہیں، پاکستان کے دوسرے یعنی اپنے لحاظ سے وہ دوسرے صدر ہیں اور مجموعی طور پر پاکستان کے وہ 14ویں صدر بننے جا رہے ہیں۔ تو امید ہے کہ اب یہ باقاعدہ جو جمہوریت کا تسلسل ہے وہ ملک میں جاری رہے گا اور 5 سال تک آصف علی زرداری صاحب اپنی مدت پوری کریں۔